Assalamu alaikum, sir. Walaikum salam. Sir, we have received a few questions in the comment section on our YouTube videos. I would like you to address these questions. Okay, welcome. The first question we have is, can you provide guidance about the scope of BS Child Rights and Safety Education? देखिए कि ये जो चाइल्ड राइट्स एंड सेफ्टी से रिलेटेड जो प्रोग्राम है, ये सिर्फ पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च में ऑफ़र होता है। अच्छा, ये जो इस तरह के जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं जो किसी एक या दो इदारों में ऑफ़र हो रहे होते हैं, ये प्रोग्राम्स की कुछ प्लस पॉइंट्स भी होते हैं और कुछ इनके नेगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं। प्लस पॉइंट्स इनके ये होते हैं कि अगर तो ये प्रोग्राम आपने बिल्कुल ठीक अप्रोच के साथ और ठीक क्वालिटीज़ के साथ आपने इसको लिया है, फिर आप मार्केट में जब जाते हैं तो उन अपनी क्वालिटीज़ की बुनियाद पर आप एक अच्छी जगह बनाएंगे। कंपटीशन बहुत कम होगा, यानी बहुत रेयर कंपटीशन होगा, तो आप उसमें आसानी से जगह बना लेते हैं बशर्ते कि आपके पास वो चीज़ें मौजूद हो। और दूसरा इसका पहलू ये होता है कि नेगेटिव पहलू इसका ये होता है कि भाई ये चूँकि बहुत रेयर होते हैं तो मार्केट के अंदर उस अंदाज से खुली जॉब मार्केट इसकी नहीं होती या अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा नहीं होती, तो वो बाज़ औक़ात वेट करना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है, फिर डिस्टर्बेंस भी होती है वगैरह, ये इस तरह के मसाइल होते हैं। जहाँ तक ये चाइल्ड राइट्स और ये सेफ्टी वगैरह का ताल्लुक़ है, ये वो प्रोग्राम है कि अगर तो आप सेल्फ मोटिवेटेड हैं, अगर आप के अंदर जो है वो एक बच्चों के साथ बच्चों से रिलेटेड रिसर्च करने का, सर्वे करने का अपनी एक ज़ाती दिलचस्पी है, तो फिर तो ठीक है, फिर आप इसमें जाइए। बाद में यूनिसेफ को ज्वाइन कीजिए, इसलिए कि आपको सेल्फ मोटिवेटेड मैंने सबसे पहले कहा है। तो अगर सेल्फ मोटिवेशन नहीं है तो आप उन चैलेंजेस का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। वो जो प्रॉब्लम्स आगे आपको फेस करने पड़ेंगे, मसलन ये एक सेंसिटिव इशू है और ये नॉर्मली ये इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये एक एनजीओज़ का ये और वेस्टर्न एनजीओज़ का ये एक दिया हुआ इशू है। और जब इस तरीके से कोई इशू आता है तो उसके नतीजे में लाजमी तौर पे सोसाइटी के अंदर एक डिवीजन मौजूद होती है। कहीं आपको प्रॉब्लम्स आएंगे, कहीं पे आपको लोग कोऑपरेट नहीं करेंगे, कहीं आपके लिए इवन ये होता है कि बाज़ का बड़ी मुश्किल सिचुएशन बन जाती है। और अगर आपको ऑफिस जॉब मिल जाए या कुछ हो जाए तो वहाँ आपके बड़े, लेकिन वहाँ पर भी रहते हुए अगर आपकी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन नहीं है, आपकी इंग्लिश, आपकी उर्दू, आपकी लोकल लैंग्वेज, तीनों ज़ुबानें अगर बहुत अच्छी नहीं हैं, तो आप किसी ऑफिस में बैठकर भी बहुत अच्छा काम नहीं कर पाएंगे, वहाँ भी आपको चैलेंजेस का सामना होगा। Next question that we have is 4 years education in science, मतलब साइंस एजुकेशन आफ्टर FSC के बारे में कुछ बता दें कि इसका क्या स्कोप है। ये जो BS एजुकेशन होता है, बुनियादी तौर पे इसमें एडमिशन तो BS एजुकेशन में होता है, लेकिन इसकी स्पेशलाइजेशन होती है बहुत सारी, और उनमें एक स्पेशलाइजेशन साइंस एजुकेशन होती है। अब इसमें ये होता है कि वो जो लोग इस कोर्स को लेते हैं वो बाद में स्कूल्स में जाके इस साइंस सब्जेक्ट्स को या उससे रिलेटेड चीज़ों को पढ़ाते हैं और उस पर वो काम करते हैं। अब यहाँ पर ये चीज़ होती है कि एक स्टूडेंट है कि जिसने साइंस एजुकेशन ली है, तो वो पाकिस्तान में गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर उनके लिए चूँकि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं और तकरीबन हर इलाके के अंदर इसमें होती हैं, तो आप अगर वो चीज़ करते हैं आप बहुत अच्छे तरीके से स्कूल में काम कर सकते हैं। बस सिर्फ एक कंडीशन है कि आप क्या छोटे बच्चों के अंदर काम करने का यानी मतलब स्टेमिना रखते हैं। छोटे बच्चों से मुराद ये कि आपको क्लास 6 से लेके ऊपर क्लास 8 तक के ज़्यादातर बच्चों से वास्ता पड़ेगा। तो साइंस सब्जेक्ट सारे आपको पढ़ाने पड़ेंगे, क्लास 1 को, 2, 3, 4, 5 सारी क्लासेस को। तो इस तरह की सिचुएशन भी होती है और ये बहुत छोटी क्लास के बच्चे होते हैं। अलबत्ता इसके अलावा ये है कि अगर आप प्राइवेट सेक्टर की तरफ जाते हैं, अगर आप वहाँ पे जाके आप करते हैं और आपकी कम्युनिकेशन अच्छी है, आपकी लैंग्वेज अच्छी है, इंग्लिश अच्छी है, उर्दू अच्छी है, तो फिर वहाँ जाके आपके पास भी इसकी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ओवरऑल ये एक ऐसा फील्ड है कि जिसके अंदर अगर आप कोई शख्स जाएगा, कोई फीमेल जाएगी या कोई मेल स्टूडेंट जाएगा, तो उसके लिए
بہت کھلی اپرچونٹیز موجود ہیں. تھینک یو سر. سر اسی پیج پہ جو ہے تھوڑا سا اسٹوڈنٹس وانٹس ٹو نو کہ آپ بی ایس اسپیشل ایجوکیشن کے بارے میں کچھ بتا دیں. بی ایس اسپیشل ایجوکیشن, اچھا یہ بی ایس اسپیشل ایجوکیشن ایک ایسا یعنی فیلڈ ہے کہ جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں, یعنی جو مطلب جن میں کوئی ڈسیبلٹی موجود ہوتی ہے, کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے, وہ سننے میں یا کم دیکھنے میں, یا کوئی بہت زیادہ, بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ اسکوئنٹ ہوتا ہے, یا مینٹلی کوئی تھوڑا سا سلو ہوتے ہیں, یا کوئی اس طرح کے. تو کسی بھی ٹائپ کے جو ڈسیبل بچے یا تھوڑے سے یعنی اب نارمل بچے ہوتے ہیں, تو ان کو ہم کہتے ہیں اسپیشل بچے. تو جب ہم ان کو اسی کے لیے پھر جو ایجوکیشن یا جو اسپیشلسٹ تیار کیے جاتے ہیں, ان کے کورس کو ہم اسپیشل ایجوکیشن کہتے ہیں. یعنی جو بچے, جو لوگ آپ میں سے اگر اسپیشل ایجوکیشن کی طرف جاتے ہیں تو وہ پھر بعد میں ان بچوں کو پڑھائیں گے. اچھا یہاں پر ایک دو باتیں سمجھنے کی. ایک تو متھ یہ ہے کہ جناب اسپیشل ایجوکیشن میں جاب اپرچونٹیز بہت زیادہ ہے, اور دوسری متھ اس میں یہ ہے کہ اسپیشل ایجوکیشن کرنے کے بعد اگر آپ کسی اچھے ادارے میں چلے جائیں تو وہاں پہ آپ کا سیلری پیکج بہت اچھا ہوتا ہے. اچھا یہ کچھ ایک حد تک یہ باتیں ٹھیک بھی ہیں, چونکہ یہ ہے کہ یہ ہر بندے کے بس کی بات نہیں ہوتی کہ آپ اسپیشل بچوں کو ٹریٹ کر سکیں. اس کے لیے آپ کو اپنی جو ایموشنز ہیں ان کے اندر آپ کا اپنا کنٹرول بہت اچھا ہونا چاہیے, اور ہیومینٹی بہت زیادہ ہونی چاہیے, یعنی ہمدردی کا جذبہ, اور بچوں کے ساتھ اور انسانوں کے ساتھ کہ بھئی یہ بچہ جو ہے یہ کمزور ہے, یا اس کے اندر یہ فلانی پرابلم ہے, اس کے باوجود مجھے اس کو پڑھانا ہے, تو یہ مطلب سمپل کام نہیں ہے. تو اس لیے اگر کوئی شخص اسپیشل ایجوکیشن کی طرف جاتا ہے, اس کو سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کیا وہ ان بچوں کے ساتھ رہ سکتا ہے یا رہ سکتی ہے, اور ان بچوں کو ساتھ کیسا ٹریٹ کر سکتے ہیں, اس کے اپنے ایموشنز کی کیا پوزیشن ہے, اس کی ایموشنل انٹیلیجنس کتنی ہے. یعنی جو سامنے اس کے بچے ہیں ان کی سچویشن کو سمجھنے کے لیے وہ ہو سکتا ہے کہ بول کے بتا نہ سکتے ہوں, ہو سکتا ہے کہ وہ کلیئر نہ بول سکتے ہوں, ہو سکتا ہے کہ وہ عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہوں. تو انہیں خود اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اس وقت یہ بچہ کیا کہہ رہا ہے اور کیا سمجھ رہا ہے, اور اس کے مطابق مجھے کیا اس کو کرنا ہے اور کیا اس کو سمجھانا ہے. اور پھر اس کو پڑھانے کے لیے جو اسپیشل ٹول ہوتے ہیں, تو ان ٹولز کا سہارا لیتے ہوئے ان کو جب یہ کام کرنا ہوتا ہے تو پھر بھی یہ ایک پرابلم آتی ہے. تو لہٰذا اگر کوئی شخص یا کوئی فیمیل زیادہ جاتی ہیں اس میں, فیمیل ہو یا میل ہو, کوئی بھی جائے وہ ان چیزوں کا خیال رکھ کر جائے, اور یہ ایک پورا اسپیشلائز پروگرام ہے, اور اس کے مطابق اگر آپ جاتے ہیں تو یقیناً آپ کامیاب رہیں گے. تھینک یو سر. ویلکم. سو دا لاسٹ کویشچن آن دس سبجیکٹ از اے اسٹوڈنٹ آسکنگ کہ ان کا ایڈمیشن ہو گیا ہے بی ایس آنر فزکس میں اینڈ بی ایس آنر اسپیشل ایجوکیشن میں, انٹرسٹ ان کا دونوں سبجیکٹس میں ہے, تو کون سی فیلڈ ان کے لیے بیٹر ہے؟ کہ ان نے ایف ایس سی پری انجینئرنگ ہے. اچھا یہ ویسے بڑی دلچسپ بات ہے, یعنی فزکس میں بھی انٹرسٹ ہے اور اسپیشل ایجوکیشن میں بھی انٹرسٹ ہے. یہ بڑی مطلب میرے لیے بڑی عجیب سی بات ہے. یعنی فزکس یہ ہے کہ آپ پورے مطلب کائنات کے بارے میں چیزوں کو سے دیکھ رہے ہیں, آپ گلیکسیز کو دیکھ رہے ہیں, اور باقی اس کا جو فزکس کی سائنس کی فیلڈ ہے آپ اس سائڈ پہ. اور کہاں یہ اسپیشل ایجوکیشن کہ جہاں پہ آپ اسپیشل بچوں کو ٹریٹ کر رہے ہیں, تو یہ دونوں جگہ پہ انٹرسٹ نہیں ہو سکتا. یہ محسوس ہوتا ہے, اور یہ بڑی غلط قسم کی محسوسمنٹ ہے. اس محسوسمنٹ کو ٹھیک کریں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بھئی آپ کو انٹرسٹ, ریئل انٹرسٹ آپ کا فزکس میں ہے, تو بھئی آپ کو پھر فزکس کی سائڈ پر جانا چاہیے. اور اگر اسپیشل ایجوکیشن کی بات ہے تو اسپیشل ایجوکیشن میں جانا چاہیے. اور اگر آپ نے پری انجینئرنگ کی ہے اور اس کے بعد آپ کا انٹرسٹ فزکس سائڈ پر بھی ہے, تو میں پریفر کروں گا کہ آپ فزکس میں جائیں, اور فزکس کی آگے جو مختلف اسپیشلائزیشنز ہیں آپ اکارڈنگلی اپنے لیے وہاں پر جگہ تلاش کریں. لیکن یہ بات ممکن نہیں ہے کہ آپ کا انٹرسٹ جو ہے, ہاں آپ کا انٹرسٹ فزکس میں ہو, ہمدردی اسپیشل بچوں کے ساتھ ہو, وہ کسی بھی وجہ سے, تو
تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کا انٹرسٹ جو ہے وہ اسپیشل ایجوکیشن میں آ گیا ہے. نہیں، آپ کو ہمدردی ہے، بس اس ہمدردی کو ہمدردی تک رکھیے اور اپنے انٹرسٹ کے مطابق اپنے شعبے کا انتخاب کیجئے، اور وہ فزکس ہوگا تو بس ٹھیک ہے، پھر آپ فزکس میں آپ کام کریں اور فزکس کو جوائن کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیاب کرے گا.